अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया मेरे चैनल पर आने के लिए। तो मेरे रिस्क में इज़ाफ़ा हुआ एक वज़ीफ़े की वज़ह से और बड़ा था सब्र करने के बाद ये वज़ीफ़ा मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ। ये वज़ीफ़ा ऐसा है, इतना आसान है जैसे पानी पीना या जैसे चाय का कप पीना और इस वज़ीफ़े को अप्लाई करने के बाद 24 घंटे के अंदर-अंदर आपको रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाता है। और इस वज़ीफ़े की अहमियत आपके लिए तब ज़रूरी हो जाएगी जब आप मेरी बात को सुनेंगे। मैं जानता हूँ शायद ये वीडियो नहीं देखी जाएगी क्योंकि ये किसी अधरंगी डांस करती लड़की की वीडियो नहीं है और ना ही कोई ऐसी वीडियो है जिसके अंदर बहुत कुछ ऐसा दिखाया जा रहा होता है। आजकल इस्लाम की बात करने से ही लोग बहुत ज़्यादा दूर भाग जाते हैं। लेकिन एक शॉर्टकट वे है, एक आसान रास्ता है, इसके ज़रिए इस वज़ीफ़े के ज़रिए ये नहीं होता कि आसमान से बनो-सलवा आने लगता है। इस वज़ीफ़े से दरअसल होता ये है कि आपके लिए रास्ते आसान होना शुरू हो जाते हैं और आपको इब्लीस आपसे दूर होने लगते हैं और बहुत सारी चीज़ें जो रुकावट होती है वो दूर होने लगती है और आई नो वेरी वेल आप अच्छी तरह से और मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि यस इन वज़ाइफ का और इन अल्फाज़ का हमारी ज़िंदगी में बहुत असर है। जस्ट फॉर एग्ज़ाम्पल मैं मिसाल दूँ तो मौला इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग में डाला जा रहा था तो उन्होंने क्या बोला था? हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। ये अल्फाज़ उस भड़कती हुई आग को ठंडा कर दिए, अल्लाह के हुक्म से। लेकिन ये वो चीज़ें हैं जिस तरह से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के अंदर, मछली के पेट से ज़िंदा बाहर आ गए और चंद एक अल्फाज़ ने, चंद एक लाइनों ने अल्लाह ताला को उस बात पे कायल कर दिया और वो मछली के पेट से बाहर आ गए और अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया। तो ये वो चीज़ें हैं जो हमारे इस्लाम में हो चुकी हैं, इनको इम्प्लीमेंट करने का मेथड और तरीका आना चाहिए सर। ये चंद एक अल्फाज़ हमारी ज़िंदगी बदल सकते हैं सर। सेम यही वाक़या मेरे साथ हुआ और आज मैं जहाँ पर मौजूद हूँ, अल्लाह ताला का करोड़ों बार शुक्र अदा करता हूँ और चंद एक लाइनों ने मेरी ज़िंदगी बदली है, वही चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। जी हाँ, दोस्तों हुआ कुछ यूँ है सर कि उम्रा मुबारक से उम्रा करके मैं वापस आता हूँ। मैं ब्रीफली आपको ये स्टोरी सुनाने वाला हूँ ताकि आपको उसकी डेप्थ का पता चलेगा, कि गहराई का पता चले। होता यूँ है मैं उम्रे से वापस आता हूँ, बड़े लोग मुबारक देने जिस तरह से हमारे लोकल एरियाज़ में होता है, आते हैं, दुनिया मिलती है। मेरे टीचर थे, अल्लाह उनकी ज़िंदगी बीमार हैं आजकल अल्लाह उन्हें शफ़ा अता फ़रमाए। मुझे अब तकरीबन 1 साल हो चुका है मैं उम्रे से वापस आ चुका हूँ या 1 साल से ऊपर या नीचे शायद 14 महीने या इस तरह ही हो चुके हैं। तो वो मुझे मिलने आए अपने बच्चे के साथ और मुलाकात हुई, प्यार-मोहब्बत लिया, मुबारक दी, मिठाई खाई, ज़म-ज़म पिया, जो होता है नॉर्मली। अब वो मुझे कहते हैं कि सिद्दैन सराइकी हमारी है तो सिद्दैन 2 मिनट में गुड इवनिंग। मैंने कहा जी सर जी। मैं बाहर उनके साथ चला जाता हूँ। अब मुझे 90% दिमाग में था कि ये कहेंगे कोई तस्बीह या वहाँ की कोई खजूर या ऐसी कोई चीज़ ज़रूर ये कहेंगे। बाहर जाते हैं कि वो कहते हैं कि बेटा उम्रा से वापस आए हो, आपकी बातें और आपके अल्फाज़ और आपकी चीज़ें बता रही हैं कि आप अल्लाह के करीब पहुँच चुकी हो। बाज़ औक़ात लोग वहाँ से आते वापस भी आते हैं तब भी उनकी चीज़ें वैसी नहीं होती। आप में मैंने काफ़ी तब्दीली पहले भी देखी थी और अभी माशाल्लाह बहुत तब्दीली आ चुकी है। शाबाश वेल डन। लेकिन पुत्र एक दो नसीहत है जो मैं करना चाहता हूँ। इन नसीहतों को पल्ले के साथ बाँध दो, आने वाली ज़िंदगी आपकी ऐसी हो जाएगी कि किसी चीज़ की कोई कमी नहीं हो और ये एक उस्ताद की तरफ से तोहफ़ा है आप। मैंने कहा जी सर जी हुक्म करो। उन्होंने कहा बेटा 3 चीज़ें छोड़ दी सिर्फ़ 24 घंटे के लिए। 3 चीज़ें छोड़ दो सिर्फ़ 24 घंटे के लिए और अगर नहीं छोड़ सकोगे तो मुझे बताना मैं आपको ट्रिक बताऊँगा और 24 घंटे के बाद आपने फिर दोबारा बेशक वो काम करें। मैंने कहा जी सर जी बिस्मिल्लाह बताएँ। सबसे पहले उन्होंने कहा कि बेटा झूठ छोड़ो। और झूठ ऐसे तो नहीं छोड़ा जाता, मतलब गप-शप में भी बंदा बोल ही जाता है। लाइक आपने सिर्फ़ 24 घंटे मुझे दिमाग में रखना है और मुझे दिमाग में रख के ये जब भी कोई ऐसी झूठ वाली बात आए तो ऑटोमैटिकली आप नहीं भी रखोगे ना, तो सुबह जब आप सोचोगे कि आज मैंने झूठ नहीं बोलना और मेरे उस्ताद ने कहा था, तो आप नहीं बोल पाओ। मैंने कहा जी ठीक है और साथ ही मैंने कह दिया उस्ताद जी ठीक है, फिर मैंने कहा ओके उस्ताद जी हो गया। नेक्स्ट उसने कहा कि बेटा औरत को देखना छोड़ दो, हम मर्दों की नेचर रियली सॉरी अगर कोई भाई मेरा बुरा मनाए। औरत जब भी कहीं से गुज़रेगी, हम नीचे से लेकर ऊपर तक तोड़ो-तोड़ो सा विज़िट करते हैं और कह रहा हम कुछ भी नहीं सर। लाइक बस हमने विज़िट करना होता है। पता नहीं उसे कितनी एम्बैरेसमेंट फ़ील होती होगी, ये तो अलग बात है, ये शायद यूज़्ड टू हो के आदत बन गई है उनकी। लेकिन हमने ये काम ज़रूर करने मुसलमान होने के नाते हम पर फ़र्ज़ है ये काम। तो उन्होंने कहा बेटा औरत को देखना छोड़ दे सिवाय अपनी माँ, बहन और बेटी और अपनी बीवी के। इसके अलावा कोई और औरत आप पर देखना हराम कर। इवन अपनी सास, अपने और रिश्ते उन्होंने बताए। मैंने कहा, "जी उस्ताद जी, ठीक है।" तीसरा उन्होंने कहा कि अपनी भूख की खातिर, अपने पेट और अपने रिज़्क और रोज़ी की खातिर किसी दूसरे शख्स को ऐसा नुकसान मत देना कि उसका नुकसान हो और आपके रिज़्क पे इज़ाफ़ा हो। ये 3 चीज़ें अपनी ज़िंदगी के साथ बाँध लो, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। मैंने कहा, "ठीक है उस्ताद जी, बिस्मिल्लाह ज़रूर जी।" इस तरह नॉर्मल आप ही शायद यही कहते तो हँसने लगे, कहते, "बेटा ये 3 चीज़ें जो मैंने बताई है ना
یہ آپ کھانا سو کے ان کو کرنا بہت مشکل، اس طرح سمجھو کہ ایک پہاڑ پہ چڑھ کے دوسری طرف سے اترنا ہے آپ۔ بہرحال انہوں نے خیر لمبی چوڑی تفصیل انہوں نے اپنے انبیاء کرام کا ذکر کیا کہ ہمارے نبی کی مشکلات کو آپ اگر صرف امیجن کرو نا، تو پہلے 3 سال انہوں نے گزارے ہیں، تو سوچ نہیں سکتے ہو صرف کہ انہوں نے کیسی زندگی گزاری۔ انہوں نے پھر کچھ واقعات بھی بتائے، وہ میں یہاں انکلوڈ نہیں کر رہا، میں نے آپ کے کام کا وظیفہ بتانا ہے۔ انہوں نے کہا بیٹا جھوٹ بولنا عام سی بات ہے، اور 24 گھنٹے پریکٹس کر کے اور مزید بھی کسی آپ روک لو گے، اور روکنا اس کو نسبتاً آسان ہو جائے گا انشاءاللہ، کر لو گے۔ اور کوئی مسئلہ آپ کو ہے، عورت کو نہ دیکھنا یہ بھی اتنا مسئلہ نہیں ہے، تو میں نے ہی کہہ دیا سیدھی بات ہے، اب آپ کیمرے پر نہیں بتا، میں کہتا جی باقی کام تو کر گنسا، باقی کام تو میں کر لوں گا، یہ جو ہے نا عورت کو دیکھنا، تو جی اس کو کیسے روک سکتے ہیں؟ ہم موبائل اٹھاتے ہیں عورت سامنے ہے، ہم روڈ پہ نکلتے ہیں عورت سامنے ہے، اور گائے بگائے ہم چاہتے نہ چاہتے ہوئے ہماری نظر پڑ ہی جاتی ہے، اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ عورت اس روپ میں ہوتی ہے کہ ہماری نظریں ویسی ہی ٹھہر جاتی ہیں، وجہ ہمارے ساتھ ابلیس اٹیچ ہے، اور ابلیس کی وجہ سے کچھ ہم بھی ابلیس بن چکی ہیں۔ تو ساتھ میں کہا کہ ٹھیک ہے بیٹا شکر ہے آپ نے یہ ذکر کرتے ہیں، میں آپ کو ایک وظیفہ دے دوں۔ تو کہا بیٹا ایسا کرنا کہ کل 24 گھنٹے نہ آپ نے کل سے ایک تو جھوٹ نہیں بولنا، دوسرا جیسے ہی کہیں کسی بھی غیر محرم عورت ذات پر آپ کی نظر پڑے تو آپ نے 2 لائنیں پڑھنی ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، اور آپ نے پھر اس عورت کو دیکھتے رہے، اور یہ 24 گھنٹے کام یہ آپ نے یہ جو لائنیں ہیں یہ پڑھنی ہے۔ میں نے کہا جی ٹھیک، اوکے۔ خیر بہرحال پھر پیٹ کی بھوک کی خاطر جو گناہ تھا جو ہم دوسروں کو نقصان دیتے اس پر بھی انہوں نے ایک لیکچر دیا مجھے، یہ الگ بات ہے۔ وہ واپس آ گئے ہم آدھے گھنٹے کے ہمارے بعد گیٹ سے باہر ملاقات ہو، واپس آئے ہم چلے گئے، ایون شام کا ٹائم تھا، تقریباً 4:30-5 بجے کا ٹائم تھا، شام ہی ہو رہی تھی تقریباً، ہم نکلتے ہیں باہر جی، اچھا تو ساتھ چلے جاتے ہیں، میں یہاں سے اپنا دوسرے گھر میں تھا جہاں پہ ہمارے مہمان وغیرہ آتے، وہاں سے اٹھ کے میں اپنے گھر کی طرف جا رہا تھا، اور ابھی شام کا ہی ٹائم تھا، سامنے سے ابھی گیٹ کا پہلا موڑ، میری گلی میں موڑ ہے، موڑ مڑا ہی ہوں، اور سامنے ہاں، ایک مستورات جناب آ رہی تھی، تو دوپٹے میں تھی، اور جیسے میرے ان پر نظر پڑتی ہے تو میرے منہ سے لفظ نکلتا ہے، یہ لائن سننے والی ہے سر، نظر پڑتی ہے اور میرے منہ سے نکلتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ سر آپ یقین کریں کہ میں نے نظر نہیں ہٹائی، مجھے ایسے لگا ہے کہ میرا چہرہ پکڑ کے کسی نے ایسے سر وہ عورت گزر جاتی ہے، میں گزر جاتا، اب یقین کیجیے کہ میں گھر تک میری آنکھیں نم تھیں، شاید یہ خوشی کا اظہار میری آنکھوں سے ہو رہا تھا اور مجھے آئیڈیا نہیں، جس وقت بھی لائی ابھی بھی میں بڑا عجیب سی کنڈیشن میں بیٹھا، یہ واقعہ میرے ساتھ ہوا، اور میں چونک کے رہ گیا، اور میں گھر جب پہنچا ہوں تو میری آنکھیں نم تھی، مجھے نہیں پتا خوشی سے یا کس ریزن سے، لیکن سر یہ واقعہ میرے ساتھ، میں گھر جاتا ہوں، کھانا تھا، کھانے کے بعد 9:30-10 بجے کا ٹائم تھا، نارملی ہم کیا کرتے ہیں موبائل اٹھاتے ہیں اور فیس بک یا ٹک ٹاک چلا لے، یقین کیجیے پھر میرے سامنے آ رہا تھا ٹک ٹاک پر، اور ایک لمحے سے پہلے دوبارہ فلپ بھی ہوئی اور میری زبان پر وہ بگڑا جاری، اگلا دن ہوا، صبح پہ سیدھی سی بات ہے، میں تو کہتا ہوں دنیا کی کوئی عورت اور کوئی مرد ایسا نہیں ہے کہ ان کے پاس اگر موبائل ہے سب سے پہلا کام ہمارا موبائل اٹھا کے واٹس ایپ اور یہ اور ادھر اور یہ سب کچھ، میں نے بھی سیم اسی طرح سے کی، اور سیم وہی ہوا، عورت سامنے آئی اور میں نے فوراً سے پہلے اسکپ اور وہی دکھا دیا۔ سر 24 گھنٹے کا استاد محترم کا میرے ساتھ وعدہ تھا کہ میں امپلیمنٹ کروں گا، اور آج اس بات کو 14 ماہ 15 ماہ 1.5 سال گزر چکے ہیں لگ بھگ، مجھے اب قسم لے لے کہ میں ابھی بھی گھر سے باہر جاؤں گا تو اگر آپ میرے کوئی کلیگ ہیں دوست ہیں میرے ساتھ چلیں گے تو آپ میرے منہ گنتے دیکھیں گے، اور میری نظر کو زمین کے اندر گڑا ہو ریزن استاد کو وہ چند 2 لائن، اور میں اگین میں آپ کو کہتا ہوں یقین کیجیے میں خود یہ نہیں کرتا، مجھ سے کوئی طاقت کی کام کروا دوں، میرے استاد نے مجھے یہ گفٹ دیا اور میں اپنے ویور کو آپ کو یہ اپنی طرف سے گفٹ دے رہا ہوں، کہتے ہیں استاد کی اجازت ہونا ضروری ہوتی ہے جس کے پاس وہ وظیفہ ہوتا ہے، یہ وظیفہ میں نے آپ کو گفٹ کیا، آپ یہ ٹرائی کیجیے 24 گھنٹے، اور ساری زندگی کے لیے آپ کے پلے کے ساتھ جو بن جائے گا۔ ہوا کیا سر، اس وظیفے کے بعد جب کبھی انسان، یار ہم سب گناہ گار ہیں، زنا کا سوچنا بہت دور کی کہانی ہو گئی، کیونکہ میں عورت کو دیکھتا نہیں تھا تو میرے دل میں یہ خواہشات پیدا ہی نہیں ہوتی، ابلیس کی یہ کوشش ہمیشہ ناکام ہو جاتی تھی کہ مجھ سے کچھ زنا سکتا، ٹھیک ہے سر، اور رزق کا سب سے بڑا دشمن زنا اور اس طرح کے گناہ ہو، آپ جب اس کو امپلیمنٹ کریں گے تو ان چیزوں سے بہت دور بہت پرے چلے جاؤ گے،
مجھے یقین کیجیے ناراضگی ماں میری کوئی بہن یہ ویڈیو دیکھ رہی ہے تو یقین کیجیے مجھے عورت ذات سے اب اتنی نفرت ہو چکی ہے کہ مجھے یہ سوائے فتنے کے اور کچھ بھی نہیں۔ غلط ہوں آئی نو، آپ برا کہیں گے لیکن یہ ریئلٹی گزارش ہے سر، میں لمبی چوڑی تفصیل میں نہیں جاتا، ویڈیوز لمبی ہو جاتی ہیں اور ناراضگی کا اظہار کروں۔ یہ وظیفہ امپلیمنٹ کر لی 24 گھنٹے امپلیمنٹ کی تھی، دنوں کے اندر دن دگنی اور رات دگنی اللہ تعالیٰ کیسے رستے بنائیں گے آپ کے رزق روزی روٹی کے لیے اور کیسے آسانیاں پیدا کریں گے۔ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ اگر آپ کا رزق نہ بنا تو میں آپ کے سامنے یہ دعا کرتا ہوں میرا حصہ ہی کاٹ دیتا ہوں، میری یہ اللہ تعالیٰ سے request، اور کچھ کہہ سکتا ہوں بس۔ گزارش ہے سر، امپلیمنٹ کی تھی، اپلائی کی تھی اور اپنی زندگی کو آسان کی تھی۔ امید کرتا ہوں یہ وظیفہ آپ دوں گا اپلائی کی۔ سبسکرائب نہیں کرنا آپ نے، اس ویڈیو پہ عمل کرو، شکریہ۔